अस्सलाम वालेकुम। इस सेमेस्टर में जो सब्जेक्ट्स आपके पास हैं उनमें से एक है पब्लिक रिलेशंस, जिसके लिए एब्रीविएशन यूज़ होती है PR। बिना टाइम ज़ाया किए हम इसकी बेसिक्स समझ लेते हैं कि ये सब्जेक्ट है क्या। और जैसे कि मैं हमेशा आपको कहती हूँ कि अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है और आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपको रट्टा नहीं लगाना पड़ता, आप अपना आंसर बहुत अच्छे तरीके से डेवलप कर सकते हैं एग्ज़ाम में। तो चलिए देखते हैं कि व्हाट द सब्जेक्ट हैज़ टू ऑफर। सबसे पहले डेफिनेटली व्हाट इज़ पब्लिक रिलेशंस। पेपर में ये सवाल आए या ना आए, आपको ये पता ज़रूर होना चाहिए, वैसे इट इज़ इम्पॉर्टेंट। इट इज़ अ रिलेशनशिप, अ कनेक्शन और अ ब्रिज बिटवीन एन ऑर्गेनाइजेशन एंड इट्स पब्लिक। पब्लिक रिलेशंस क्या है? एक इदारा और उसकी जो आवाम होगी, पब्लिक कौन होगी उसकी? डेफिनेटली अगर कोई कंपनी है तो उसके जो कंज्यूमर्स हैं वो और उसके कंज्यूमर्स के दरमियान जो रिलेशनशिप बनता है, जो सारिफ होते हैं उनके दरमियान जो रिलेशन बनता है, उसे पब्लिक रिलेशंस कहते हैं। दूसरी डेफिनेशन जो ज़्यादा इंटरेस्टिंग है वो ये है कि कोई भी कॉरपोरेशन या ऑर्गेनाइजेशन इस तरह की एक्टिविटीज़ या पॉलिसीज़ बनाए जिसकी मदद से वो आवाम के दरमियान अपने लिए फेवरेबल एटीट्यूड्स क्रिएट करे और जो एडवर्स एटीट्यूड्स होंगे उनको काउंटर करे। ये काम भी पब्लिक रिलेशंस कहलाता है। यानी ये एक्टिविटीज़ और ये पॉलिसीज़ जो हैं वो पब्लिक रिलेशंस कहलाती हैं। अब ये फेवरेबल एटीट्यूड्स और एडवर्स एटीट्यूड्स का क्या मतलब है? फेवरेबल एटीट्यूड्स का मतलब ये है कि कुछ लोग ऐसे होंगे आवाम में जो आपके कंपनी की जो मोटो होगा, आपकी कंपनी का जो भी मोटो है, आपकी प्रोडक्ट्स हैं या आपकी सर्विसेज हैं, उनको पसंद करते होंगे। ये कहलाता है फेवर, आपके बारे में पॉजिटिव ओपिनियन रखते होंगे। और आवाम में कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो आपके बारे में नेगेटिव ओपिनियन रखते होंगे, वो कहते हैं नहीं ये नहीं, और आपके मुकाबले में आपके जो मार्केट में कॉम्पिटिटर्स बैठे हैं उनको पसंद करते होंगे। तो आपका जो PR डिपार्टमेंट है वो इस तरह की एक्टिविटीज़ और पॉलिसीज़ बनाएगा कि जिसकी मदद से जो अवाम है उनके दरमियान एक तो वो पॉजिटिव एटीट्यूड क्रिएट करे अपने बारे में, कंपनी के बारे में, और दूसरा ये कि जो लोग एडवर्स एटीट्यूड रखते हैं यानी कि जो नेगेटिव ओपिनियन रखते हैं उनको भी काउंटर करें, उनको भी कायल करने की कोशिश करें। किस तरह आप उनको काउंटर करेंगे आपकी मर्ज़ी है, आप किस तरह से उनको काउंटर करते हैं। डिफरेंट टेक्निक्स होती हैं उसकी भी डेफिनेटली। तो उनको काउंटर करने के लिए भी जो वो एक्टिविटीज़ परफॉर्म करेंगे, ये सब कुछ PR के अंदर आता है। तीसरी डेफिनेशन देखें, पब्लिक रिलेशंस इज द आर्ट एंड टेक्निक्स यूज्ड टू प्रमोट फेवरेबल पब्लिक ओपिनियन। यहाँ पर ये बात कहते हैं कि पब्लिक रिलेशंस क्या है? ये आर्ट है या टेक्निक्स हैं, आर्ट हैं एंड टेक्निक्स हैं जो कि इस्तेमाल होती हैं ताकि फेवरेबल पब्लिक ओपिनियन बनाया जाए। ये बात भी समझ गए होंगे, बिल्कुल वैसी ही है जैसे पहली वाली डेफिनेशन थी, ये बात वैसी ही है। आप इस तरह के टेक्निक्स इस्तेमाल करें कि जिसकी मदद से आप आवाम के दरमियान अपनी कंपनी को लेकर, अपने इदारे को लेकर, अपनी कॉरपोरेशन को लेकर पॉजिटिव ओपिनियन प्रमोट करें लोगों के दरमियान। तो ये चीज़ जो है पब्लिक रिलेशंस में आती है। आगे देखें, द डेलिब्रेट प्लान एंड सस्टेन्ड एफर्ट टू एस्टैब्लिश एंड मेंटेन म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग बिटवीन एन ऑर्गेनाइजेशन एंड इट्स पब्लिक्स। ये कहते हैं कि जो जानबूझकर या प्लान करके एक्टिविटीज़ की जाती हैं, इस्टेब्लिश की जाती हैं, वो एक्टिविटीज़, वो एफ़र्ट जो है वो इसलिए की जाती हैं ताकि कोई इदारा अपने और अपने पब्लिक के दरमियान म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग को मेंटेन और इस्टेब्लिश कर सके। ये भी पब्लिक रिलेशंस के काम में आता है। अच्छा, मैं आपको सादी सी बात बताती हूँ। यहाँ 4 डेफिनेशंस हैं, आपकी बुक में 10 डेफिनेशंस मौजूद हैं। आप उनमें से कोई सी भी उठा सकते हैं और उनको एक्सप्लेन करके पेपर में अपना आंसर बहुत अच्छे से डेवलप कर सकते हैं। आपका कॉन्सेप्ट बस क्लियर होना चाहिए। ये बात याद रखें कि जो भी कंपनीज़ बनती हैं, कंपनीज़ हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, कॉरपोरेशंस हैं, जो भी हैं, जो मार्केट में बैठे हैं उनके साथ ज़ाहिर है उनके कॉम्पिटिटर्स भी होते हैं। तो हर इदारे के अंदर एक PR ऑफिस होता है, PR ऑफिस कहें या PR डिपार्टमेंट कहें, उनका होता है, जिसका काम ये होता है कि वो अपने इदारे का एक गुड इमेज लोगों के दरमियान क्रिएट करते हैं, करने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। यही जो ऑफिस होता है ना, ये जो डिपार्टमेंट होता है PR का, यही डिटर्मिन करता है कंपनी की सक्सेस को सबसे पहले। इसी की वजह से यानी कि कंपनी की कितना सक्सेसफुल है कंपनी या कितनी वो जो है वो नाकाम है, ये भी ये डिपेंड करता है PR की एक्टिविटीज़ के ऊपर।
کیونکہ جو پی آر ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے ان کا کام کیا ہوتا ہے, یہ عوام میں جاتے ہیں, وہاں سے انفارمیشن کلیکٹ کر کے لاتے ہیں, لوگوں کی کیا ریکوائرمنٹس ہیں, ان کی نیڈس کیا ہیں, ان کی وانٹس کیا ہیں, کیا وہ چاہتے کیا ہیں, ان کو چاہیے کیا چیز, جو وہ انفارمیشن کلیکٹ کر کے لاتے ہیں. اس کے بعد وہ اپنی پالیسیز بناتے ہیں اور یا ایکٹیویٹیز اپنی کریٹ کرتے ہیں اسی حساب سے کہ بھئی عوام کو کیا چاہیے, جو عوام کی نیڈ ہوتی ہیں. پھر اس کے اکارڈنگ وہ کام کرتے ہیں. کمپنی اسی کے اکارڈنگ جو پالیسیز اور گائیڈنس یہ بنائیں گے, کمپنی اسی کے اکارڈنگ کام کرے گی, اپنی پروڈکٹس بنائے گی, پھر وہ بیچیں گے, مارکیٹ میں ان کی واہ واہ ہوگی, اور یوں کمپنی کی سکسیز جو ہے وہ ڈٹرمن ہوتی ہے. آپ کو سمجھ آئی یہ بات؟ تو پبلک ریلیشنز ایک بڑا امپورٹنٹ ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے, کسی بھی آرگنائزیشن کا بہت ہی امپورٹنٹ پارٹ ہوتا ہے. اس کے بعد ہے اس کی امپورٹنس. اب اس کے اوپر دو طریقے سے سوال میں نے دیکھے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آج کے دور میں یعنی پریزنٹ ایج میں پبلک ریلیشنز کی کیا اہمیت ہے, اور دوسرا سوال یہ تھا کہ کسی بھی ادارے کے لیے, کسی بھی آرگنائزیشن کے لیے پبلک ریلیشن کی اہمیت کیا ہے. بھئی اگر وہاں کسی ادارے کے اندر پی آر نہ ہو, پبلک ریلیشنز آفس نہ ہو, یا اس کے اندر یہ ڈپارٹمنٹ نہ ہو, تو کیا ہوگا ان کا. ہاں سیدھی سی آپ کو ایک بات بتاتی ہوں. آپ نے کمپنی کھولی, آپ نے سوچا میں یہ ایک پروڈکٹ بناؤں گا یا بناؤں گی. اب آپ دھڑا دھڑ وہ پروڈکٹ بنائے جا رہے ہیں, مگر آپ تو سمجھ ہی نہیں رہے کہ مارکیٹ کی ڈیمانڈ کیا ہے, لوگوں کی ڈیمانڈ کیا ہے, لوگ کیا چاہتے ہیں. آپ یہ سمجھ ہی نہیں رہے اور آپ پروڈکٹ بنائے جا رہے ہیں. تو کیا آپ کے خیال سے آپ ایک کامیاب بزنس کر رہے ہوں گے؟ آپ نہیں کر رہے کامیاب بزنس. آپ کا اگر پی آر ڈپارٹمنٹ ہوگا نا, وہ مارکیٹ میں جائے گا, انفارمیشن کلیکٹ کر کے لائے گا اور آپ کو بتائے گا. پھر آپ کا یہی ڈپارٹمنٹ اس طرح کی پالیسیز بھی بنائے گا جس کی مدد سے آپ وہ چیزیں بنائیں گے جو مارکیٹ کی نیڈ ہے, لوگوں کو جو چاہیے وہ چیز آپ بنائیں گے. یہ چیزیں, یہ پالیسیز ڈٹرمن کرتی ہیں آپ کی سکسیس کو. اسی لیے یہ پی آر, اس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے کسی بھی ادارے کے اندر. تو اب اس کی امپورٹنس مزید تھوڑا یہاں پہ دیکھ لیتے ہیں, آپ کو اچھی طرح سمجھ آ جائے گی. پہلی بات کہ پی آر کی اہمیت کیا ہے, کیونکہ یہ اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے کہ بھئی یہ ایک پازیٹیو امیج بلڈ کرتی ہے ادارے کی عوام کے درمیان. پہلی بات. دوسرا, یہ ٹرسٹ کریٹ کرتے ہیں تھرو آنیسٹ اینڈ ریگولر کمیونیکیشن. یہ لوگوں کے درمیان آپ کے ادارے کو لے کے ایک ٹرسٹ کریٹ کر لیتے ہیں, لوگوں کو آپ پہ بھروسہ ہو جاتا ہے, آپ لوگ کانفیڈنٹلی آپ کی پروڈکٹ اور آپ کی سروسز کو لے لیتے ہیں. یہ بھی آپ کے پی آر آفس کا کمال ہوتا ہے کیونکہ وہ ایک آنیسٹ اور ریگولر کمیونیکیشن برقرار رکھتے ہیں اپنی پبلکس کے ساتھ. تیسرا جو ہے وہ ہے مینیج پبلک اوپینین. یہ کیا کرتے ہیں, جو پبلک کے درمیان اوپینین بن رہی ہوتی ہے اس کو یہ شیپ دیتے ہیں. بھئی جو ہمارا جو بھی آپ کا ادارہ ہے, وہ اس کا جو پی آر ڈپارٹمنٹ ہوگا وہ جائے گا لوگوں کے درمیان اور ان کو لوگوں کے اندر اس طرح کے ایٹیٹیوڈز ڈیولپ کرے گا, ان کو اس طرح سے مائل کرنے کی کوشش کرے گا کہ وہ ایک اچھا اوپینین بنائیں گے آپ کے ادارے کے بارے میں. اور اگر کوئی نیگیٹو اوپینین رکھتا ہے تو نمبر 4 پہ لکھا ہے کاؤنٹرز نیگیٹو پبلسٹی. اگر کوئی نیگیٹو اوپینین رکھتا ہے عوام کے درمیان, اگر کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہے, ریومرز ہیں, ایڈورس ایٹیٹیوڈز ہیں, ان کو بھی یہ ریڈیوس کرنے کی, کم کرنے کی کوشش کرے گا. اچھا, اس کے بعد 5واں پوائنٹ ہے سپورٹس آرگنائزیشنل گولز. آپ کے ادارے کے جو گول ہیں, جو آپ کا موٹو ہے, آپ کے ادارے کا جو مقصد ہے, اس کو یہ عوام تک پہنچائے گا اور اس کا ایک اچھا امیج لوگوں کے سامنے بنا کر پیش کرے گا. یہ چیز آپ کی بزنس کو بڑا ہیلپ کرے گی. ہیلپس ان کرائسس مینجمنٹ. جب کرائسس آ جائے گا ڈیورنگ ایمرجنسیز, پی آر پرووائڈس ٹائملی انفارمیشن اینڈ پروٹیکٹ ریپوٹیشن. جب کوئی کرائسس آنے لگے گا یہ ٹائملی انفارمیشن پرووائڈ کرے گا اور پھر اس طرح ریپوٹیشن کو پروٹیکٹ کر کے رکھے گا. انہینسز ٹو وے کمیونیکیشن. جو 7واں پوائنٹ ہے وہ یہی ہے کہ انہینسز ٹو وے کمیونیکیشن. یہ سنے گا, جو عوام کا جو فیڈ بیک ہوگا ان کو سنے گا اور اسی حساب سے پالیسیز کو ایڈجسٹ کرتا رہے گا. بھئی آپ بناتے جا رہے ہیں لیکن آپ کی پبلک تو چاہتی ہے اب آپ سے کچھ اور ہے. پہلے ہاں ٹھیک ہے آپ کی پروڈکٹ ٹھیک تھی لیکن ابھی ان کی بھی رائے سنیں, وہ مزید اس میں کچھ امپروومنٹ چاہتے ہیں. تو آپ جب ان کو سنیں گے ہی نہیں تو آپ اپنی پالیسیز کو کس طرح سے شیپ دیں گے. تو اس لیے ٹو وے کمیونیکیشن بھی انہیں کا کام ہے. پروموٹس سوشل رسپانسبلٹی.
PR highlights an organization's role in social welfare and ethical practices. یہی ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے جو آرگنائزیشن کا جو بھی سوشل ویلفیئر ہے یا ایتھیکل پریکٹسز ہیں ان میں آپ کے ادارے کو ہائی لائٹ کرتے ہیں. تو یہ بھی انہی کا کام ہے. یہ امپورٹنس ہے اس کی. آج کے لیے میرے خیال ہے اتنا ہی کافی ہے. آپ کو PR کی ایک نو ہاؤ ہو گئی ہوگی کہ کیا ہوتا ہے پبلک ریلیشنز اور اس کی اہمیت کیا ہے. یہ دونوں کوشچنس میں نے دیکھے ہیں.